मैं एक पाकिस्तानी जासूस भारत में अपना मिशन मुकम्मल करने के बाद नेपाल पहुंच चुका हूं और नेपाल में मौजूद बेशुमार भारतीय जासूसों को ठिकाने लगा चुका हूं। अब मैं और मेरा दुश्मन सरेआम एक दूसरे के दर पे हैं। पूरी कहानी सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में मौजूद प्लेलिस्ट के लिंक को क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम कहानियां बिला ताखीर मिलती रहें। और इसे लाइक, शेयर और कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी कहानी कैसी लग रही है। तो आइए कहानी की तरफ चलते हैं। काठमांडू का मौसम तेजी से बदल रहा था। तकलीफ दे सर्दी अब खुशगवार खुनकी में तब्दील हो चुकी थी। मैंने होटल इंतजामिया के जरिए अपने कमरे की दोनों खिड़कियों पर मजबूत ग्रिल और जाली लगवा ली। इसकी असल वजह यह थी कि मैं अपने कमरे को दस्ती बम के हमले से महफूज करना चाहता था। मेरे फ्लोर पर बाहर से पिस्टल या राइफल से हमला करना तो नामुमकिन था, लेकिन दस्ती बम कारगर साबित हो सकता था। ये एहतियाती तदबीर भी मैंने मरियम की जिद से मजबूर होकर की थी। महाजरों के लिए अफगान एयर के जहाजों का हतमी शेड्यूल भी आ गया था। पहला जहाज 10 अप्रैल को और फिर बाकायदगी से हफ्ते में 2 परवाजें आनी थी। पहली परवाज पर जाने वाले महाजर खुशी से फूले न समा रहे थे। पाकिस्तानी सिफारत खाने में गहमा गहमी बढ़ चुकी थी। महाजरों ने मेरे पास टोलियों में आना शुरू कर दिया। वो इस गलत फहमी में मुब्तला थे कि मैं अपने असरो रसूख से सिफारत खाने की जारी करदा लिस्टों में उनके नाम लिखवा सकता हूँ। मैंने उन्हें साफ कह दिया कि सिफारत खाने में मेरे असरो रसूख का ये आलम है कि मेरे सिफारशी महाजरों को तो शायद आखिरी फ्लाइट पर भी जगह न मिले। इन महाजरों में बहुत से ऐसे भी थे जो महीनों नहीं बल्कि बरसों से यहाँ मुकीम थे। जब वो आए थे तो रजिस्ट्रेशन के वक्त अगर उनकी अफराद खाना की तादाद 4 थी तो अब वो 4 के 5 या 6 हो चुके थे। अपनी गफलत या सिफारत खाने की सर्द महरी के बायस वो नौ मौलूद की रजिस्ट्रेशन न करवा सके और सिफारत खाने ने इसी को बुनियाद बनाकर उन्हें अब तक काठमांडू में रोक रखा था। बाज महाजरों को काठमांडू की पुरअमन जिंदगी इतनी पसंद आई कि उन्होंने वहीं मुस्तकिल कयाम का फैसला कर लिया और जितने अरसे तक नेपाल हुकूमत ने उन्हें पाकिस्तान जाने पर मजबूर न किया, वो काठमांडू में ही मुकीम रहे। मैंने बुजुर्ग शायर से, जो अब माशाल्लाह अयालदार हो चुके थे, और मोहसिन से पूछा कि अगर वो चाहें तो मैं शुरू की चंद परवाजों में उनके जाने का इंतजाम कर सकता हूँ। मोहसिन ने तो साफ इनकार कर दिया। बुजुर्ग शायर ने शर्माते हुए कहा कि बेगम उम्मीद से हैं, इसलिए बच्चे की पैदाइश के बाद ही वो पाकिस्तान जाएंगे। इन दोनों के इनकार की असल वजह ये थी कि पाकिस्तान पहुंचने के बाद उन्हें अंधेरा ही अंधेरा दिखाई देता था। यहाँ काठमांडू में कोई और न सही, मुझ पर उन्हें ये यकीन जरूर था कि मैं उनकी देखभाल और जरूरियात का ख्याल रखूंगा। मैंने उन दोनों के लिए पाकिस्तान पहुंचने के बाद फौरी जरूरियात के लिए 10-10 हजार रुपए मरियम के वालिद के पास जमा करवा दिया और उन दोनों को भी बता दिया कि पाकिस्तान रवानगी से पहले वो ये रकम हासिल कर लें। मैंने ये इंतजाम इसलिए किया था कि मैं खुद अपने मुताल्लिक कोई भी बात हतमी तौर पर नहीं कह सकता था। अचानक ही मेरी पाकिस्तान वापसी का हुक्म भी आ सकता था और ये भी ऐन मुमकिन था कि मैं दुश्मनों की अंधी गोलियों का निशाना बन जाता। हाजी मस्तान और यूसुफ पटेल से भी हर 10-15 रोज बाद फोन पर बातचीत होती थी। मैं अपने महकमे को भेजी जाने वाली हर डाक में अपने घर वालों के लिए खत जरूर भेजता, जिनका जवाब भी मुझे उसी जरिए से मौसूल होता। मुझे मिलने वाले खतूत का कुछ हिस्सा हमेशा स्याही से मिटा होता था। पाकिस्तानी महाजरों की देखा देखी मैंने बजरिया रजिस्टर्ड डाक कई खत डायरेक्ट अपने घर भेजे थे, जिनका कोई भी जवाब मुझे मौसूल न हुआ। एक रोज खिलाफ मामूल दिन के 10-11 बजे मोहसिन मेरे होटल में आया। उसने बताया कि तमाम गैर मुल्कियों के खतूत बड़े डाक खाने में एक मेज पर रख दिए जाते हैं, जहां से सब अपने अपने खत छांट कर ले जाते हैं। रजिस्टर्ड खत भी डाक खाने के एक क्लर्क के पास होते हैं, जो रजिस्टर्ड कार्ड या पासपोर्ट दिखाकर हासिल किए जाते हैं। आज जब वो अपना रजिस्टर्ड खत लेने उस क्लर्क के पास गया था तो उसके पास आसिफ अली नाम के 4 खत थे और मुझे यही बताने के लिए वो आया था। मैं फौरन ही तैयार होकर मोहसिन के साथ डाकखाने पहुंचा और 4 भारी भरकम खत वसूल किए। इसी तेजी से मैं अपने होटल में वापस पहुंचा। परदेश में कठिन हालात में जिंदगी गुजारने वाले को घर से खत मिलने से जो खुशी और मुसर्रत होती है, उसे आप बखूबी समझ सकते हैं। मैंने मोहसिन को रुखसत किया और अपने कमरे में जाकर खत जेब से निकाले। मैं अपनी वालिदा और बीवी की तहरीर को खूब पहचानता था। 2 खत मेरी वालिदा के और 2 बीवी के थे। मैंने पहले वालिदा के खत खोले। दोनों खतों में ढेरों दुआओं के साथ ये शिकवे थे कि मैं वापस क्यों नहीं आता। मेरे लड़के शुजा के मुतालिक लिखा था कि वो वॉकर के जरिए बहुत जल्द बगैर सहारे के चलने लग गया था और अब अक्सर पूछता है कि मेरे अब्बू कहाँ हैं।
والدہ نے یہ بھی لکھا تھا کہ کوئی ایسی ہی مجبوری ہوگی جس کے باعث میں اتنے سالوں سے گھر نہیں آیا۔ ان کے اس فقرے سے میری آنکھوں میں آنسو چھلک آئے کہ جلد واپس آنے کی کوشش کرو، تمہیں سینے سے لگانے کی حسرت لیے میں قبر میں نہ چلی جاؤں، اور پھر جب تم آؤ تو روئیں گے تم مزار پر، روئیں گے ہم مزار میں، والی بات نہ ہو۔ میری یہ ذاتی باتیں گو میرے مشن سے ڈائریکٹ تعلق نہیں رکھتی، لیکن انڈائریکٹ تعلق ضرور رکھتی ہیں، جس کا انتہائی مختصر الفاظ میں ذکر کرنا ضروری تھا۔ میری والدہ اپنے زمانے کی میٹرک اور اردو اور فارسی یکساں روانی سے بولتی تھی۔ وہ انتہائی حساس اور شوہر پرست تھی۔ ان کی انہی صفات کے باعث میرے والد نے اپنی تمام جائیداد اپنی زندگی میں ہی ان کے نام کر دی۔ میں اپنے والدین کی اکلوتی اولاد تھا۔ میری والدہ نے بھی اپنے شوہر کے اعتماد کو کبھی ٹھیس نہیں پہنچائی، اور شہر کی رہنے والی اس خاتون نے میرے والد کے انتقال کے بعد پورے 34 برس ہمارے گاؤں میں گزارے اور میرے ہمراہ ہونے کے سوا کبھی گھر سے باہر قدم نہ نکالا۔ اسی گھر سے ان کا جنازہ اٹھا اور میرے والد کے پہلو میں دفن ہوئی۔ میرے پاس ابھی تک وہ خطوط موجود ہیں جو میرے والد اور والدہ ایک دوسرے کو لکھا کرتے تھے۔ ان کے خطوط کا آدھے سے زیادہ حصہ تو حافظ اور اقبال کے اشعار سے بھرا ہوتا۔ جب میں نے اپنی بیوی کے خط کھولے تو پہلا مجدہ تو یہ پڑھا کہ اس نے گھر میں اپنا چولہا الگ کر لیا ہے۔ اس نے کہا کہ میرا تمہاری ماں کے ساتھ گزارا نہیں ہو سکتا اور آئندہ اپنی تنخواہ مجھے علیحدہ بھیجنے کا انتظام کرو۔ جب میں خط کے ان الفاظ پر پہنچا جہاں میری بیوی نے میری والدہ کو بڑھیا کہہ کر مخاطب کیا تھا تو مجھ سے مزید برداشت نہ ہو سکا اور میں نے بغیر پڑھے اس خط کو پھاڑ دیا۔ میری والدہ کے متعلق ایسے گھٹیا الفاظ والے خطوط پڑھنا تو کجا، اپنے پاس رکھنا بھی گناہ سمجھتا ہوں۔ جیسا کہ میں بتا چکا ہوں کہ سقوط ڈھاکہ کے وقت میں تربیلا ڈیم بنانے والی غیر ملکی کمپنی تربیلا جوائنٹ وینچر میں بحیثیت PRO ملازم تھا اور میں نے خود اپنے حساس محکمے کو اپنی خدمات پیش کی تھی۔ اس انتہائی خطرناک کام کے لیے والنٹیئر کرنے میں اگر 80% وجہ میری اپنے وطن سے محبت اور شکست کا بدلہ لینے کی خواہش تھی تو 20% وجہ گھر کی بے سکونی اور اس کا کوئی حل نہ ملنے اور اس سے فرار حاصل کرنا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ پاکستان واپسی کے بعد میں نے صرف چند ماہ بمشکل گھر میں گزارے، 2 سال پشاور میں ملازمت کی اور ایک دوسرے مشن میں صرف کیے، پھر 7 سال سے زیادہ عرصہ سعودی عرب اور 8 سال سنگاپور میں رہا، اور ان 17 سالوں کے دوران میں مجموعی طور پر صرف 5 ماہ گھر میں رہا۔ میں جب بھی گھر آیا غیر ملکی سامان اور تحفے تحائف سے بھری ہوئی ویگن لایا اور ہمیشہ ہنستے ہوئے گھر میں داخل ہوا، لیکن وقت سے پہلے واپس جاتے ہوئے میری آنکھوں میں ہمیشہ آنسو ہوتے تھے اور زبان پر دوبارہ کبھی واپس نہ آنے کا عہد جسے میں اپنی والدہ کی آہوزاری کے باعث کبھی پورا نہ کر سکا۔ آئندہ سے کئی روز کوئی خلاف معمول بات نہ ہوئی۔ میرے صبح شام بھی خاموشی اور روزمرہ کی مصروفیت میں گزرے۔ میرے پاس حاجی مستان اور یوسف پٹیل کی بھیجی ہوئی رقم میں سے اچھے خاصے روپے موجود تھے۔ اس رقم سے میں نے پاکستان جانے والی ہر فیملی کو 3000 روپے دینے کا فیصلہ کیا۔ گو کہ یہ بہت کم رقم تھی، لیکن پاکستان پہنچتے ہی ان کو فوری مالی پریشانیوں سے بچا سکتی تھی۔ میرے سامنے صرف ایک مشکل تھی، پاکستان میں بھارتی کرنسی کا لین دین سختی سے ممنوع تھا اور نیپالی کرنسی کی کوئی ویلیو نہ تھی۔ کھٹمنڈو میں امریکی ڈالر بلیک میں بہت اونچے داموں ملتے تھے۔ حکومت پاکستان اور میرے محکمے کے لیے بھارتی کرنسی خاصی کشش رکھتی تھی۔ دنیا بھر میں پاکستانی سفارت خانوں کے اخراجات کے لیے حکومت پاکستان امریکی ڈالر بھیجتی تھی اور ان میں نیپال میں ہمارا سفارت خانہ بھی شامل تھا۔ حکومت پاکستان کو تو اس نہایت معمولی بھارتی کرنسی سے دلچسپی نہیں ہو سکتی تھی، لیکن میں نے جب اپنے محکمے کو اپنی ڈاک میں 15 لاکھ بھارتی کرنسی بھیج کر یہ لکھا کہ اس کے عوض 15 لاکھ پاکستانی روپے مجھے بھیج دیں تو واپسی ڈاک میں ہی پاکستانی کرنسی مجھے مل گئی۔ بھارت میں رہائش کے دوران مجھے بخوبی علم ہو چکا تھا کہ میرا محکمہ بھارت میں کام کرنے والے اپنے متعدد گروپس کو جو بھارتی کرنسی بھیجتا تھا اور جو روپیہ بھارت میں ہمدردوں سے یہ گروپ حاصل کرتے تھے، ان سب کی ادائیگی پاکستان کے قیمتی زر مبادلہ کے ذخائر سے امریکی ڈالر اور برٹش پاؤنڈ میں کی جاتی تھی۔ یہ پاکستانی روپیہ ملنے سے 500 مہاجر خاندانوں کے لیے زاد راہ کا انتظام ہو گیا۔ میرے اندازے کے مطابق افغان ایئر کے فلائٹ شیڈیول میں 500 سے کم مہاجر خاندان اس سیزن میں پاکستان جا سکتے تھے۔ مریم اور میں نے 500 لفافوں میں 3-3 ہزار روپے رکھے۔ ہم نے یہ پروگرام بنایا کہ ہر فلائٹ سے پہلے ایئرپورٹ پر ہم یہ لفافے جانے والے مہاجروں کو بطور تحفہ دیں گے اور پہلے سے کسی کو اس کے بارے میں نہیں بتائیں گے۔ نئے مہاجروں کی آمد بھی ابھی جاری تھی، اگرچہ اس میں خاصی کمی آ چکی تھی۔ ابھی فلائٹ شروع نہیں ہوئی تھی اور یہ اپریل کی غالباً 4 یا 5 تاریخ تھی۔
میں حسب معمول مریم کے گھر سے واپس آیا تو میرے ہوٹل کی کافی شاپ میں اسرائیلی جاسوس میری منتظر تھی۔ ریسیپشن سے مجھے اس کے متعلق پتہ چلا۔ وہ کافی شاپ کے ایک کونے میں بیٹھی تھی، سر پر رنگ برنگی پٹیاں باندھے، گلے میں بڑے منکوں کا ہار پہنے اور چہرے پر مختلف رنگوں کی لکیریں لگائے اس نے خود کو پہچانے نہ جانے کی کافی حد تک کامیاب کوشش کی تھی۔ میں اس کی ٹیبل پر گیا اور اس کی آمد کی وجہ پوچھنی چاہی۔ وہ بولی کہ میرے پاس بہت کم وقت ہے، میں سب سے چھپ کر یہاں آئی ہوں۔ بھارتی سفارتکاروں نے تمہیں اغوا کرنے کے لیے ہمارے سفارت خانے سے مدد مانگی ہے۔ ہمارے 2 ایجنٹ آئندہ 2-3 روز میں امریکیوں کے بھیس میں تمہارے ہوٹل میں ٹھہریں گے اور تم سے بے تکلف ہونے کی کوشش کریں گے۔ ان کے پاس اسلحے کے علاوہ بے ہوش کرنے والی گیس بھی ہے، ان سے بچ کر رہنا۔ اس نے فلم کا ایک رول مجھے دیا اور کہا کہ اس رول میں ان کی کئی تصویریں ہیں جو میں نے خفیہ طور پر اپنے سفارت خانے میں اتاری ہیں۔ میں اپنے سفارت خانے سے سیدھی یہاں آئی ہوں، فلم خود دھلوا لینا۔ تمہارے احسان کا سارا تو نہیں لیکن کچھ بدلہ میں نے اتار دیا ہے۔ یہ کہہ کر وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ کافی اور سینڈوچز کا بل تم ادا کرنا۔ یہ کہتے ہوئے اس نے مجھ سے ہاتھ ملایا اور نشے میں ہونے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے ہرے راما ہرے کرشنا کا جاپ کرتی ہوئی ہوٹل سے باہر جا کر اندھیروں میں غائب ہو گئی۔ میں نے اپنے لیے کافی منگوائی اور خاصی دیر تک وہاں بیٹھا اس اسرائیلی لڑکی کے کردار کے متعلق سوچتا رہا۔ اپنے وطن اور قوم کے لیے جاسوسی کرنا اس کا پیشہ تھا، بالکل میری طرح، لیکن ہم دونوں اپنے پیشوں کے علاوہ انسان بھی تھے اور انسانی ہمدردی کے تحت احسان کرنا اور احسان کا بدلہ چکانے کا جذبہ دوسرے انسانوں کی طرح ہماری فطرت میں بھی شامل تھا۔ انسان تو انسان، جانور بھی اس جذبے سے عاری نہیں۔ اگلے روز میں نے محسن کو یہ فلم رول دیا جسے وہ ڈیولپ کروا کر اور پرنٹ نکلوا کر شام کو آ گیا۔ دونوں اسرائیلی ایجنٹ کی 6 واضح تصویریں تھیں۔ محسن کو ان کے بارے میں نے کچھ نہ بتایا کیونکہ وہ اپنی غیر معمولی حرکات اور خود پر قابو نہ رکھ سکنے کی وجہ سے ان اسرائیلیوں کو چوکنا کر دیتا اور بیچاری اسرائیلی جاسوس مفت میں ماری جاتی۔ مریم کی محبت، خلوص اور میری سلامتی کے لیے اس کے متفکر ہونے کے باعث میں اس کے سامنے اتنا بزدل بن گیا تھا کہ میں نے اس نئی آفت کے بارے میں اسے کچھ نہیں بتایا۔ میں مسلسل نوٹ کر رہا تھا کہ پاکستانی لباس پہننے، اردو سیکھنے اور ہر روز مستقبل کے پلان بنانے کے باوجود اس کے چہرے کی شادابی کم ہو رہی تھی۔ میں جب بھی مستقبل کے متعلق اس سے بات کرتا تو وہ خلاؤں میں گھورنے لگتی جیسے اسے میری باتوں پر یقین نہ ہو اور وہ خلاؤں میں کسی اور سے میری باتوں کی تصدیق چاہتی ہو۔ اسرائیلی لڑکی کے مطابق دونوں اسرائیلی جاسوس مسلح تھے اور ان کے پاس بے ہوش کرنے والی گیس بھی تھی۔ میں نے اس جنگی اصول کو پیش نظر رکھتے ہوئے کہ کل یور اینیمی بیفور ہی کلز یو، خود پہلے حملہ کرنے کا پلان بنایا۔ جس دن انہوں نے ہوٹل میں چیک ان ہونا تھا اسی رات میں نے انہیں ختم کرنے کا منصوبہ بنایا۔ سائنائڈ والے میرے سلنڈر مریم کے پاس تھے اور اسے میں بتانا نہیں چاہتا تھا۔ میں نے بڑی مشکل سے چینی دوستوں کو سمجھایا کہ مجھے ان کا ایک اور گیس سلنڈر درکار ہے اور وہ مریم کو اس کے بارے میں کچھ نہ بتائیں۔ وہ گیس سلنڈر لے آئے۔ گیس ماسک پہلے ہی میرے پاس موجود تھی۔ اپنی طرف سے مکمل تیاری کر کے اور منصوبے کو آخری ٹچ دے کر میں نے اسرائیلی جاسوس کا انتظار شروع کر دیا۔ اس دوران میں نے اپنے روز کے معمولات میں کوئی فرق نہ آنے دیا۔ 2 دن بعد میں نے ان اسرائیلیوں کو کافی شاپ میں بیٹھے دیکھا۔ میں ان کے قریب ہی ایک ٹیبل پر بیٹھ گیا اور کافی کا آرڈر دے کر سگریٹ نکالا۔ جیبوں میں ماچس تلاش کرنے کے بعد ان کے پاس گیا اور ماچس مانگی۔ سگریٹ سلگا کر میں نے ان کا شکریہ ادا کیا اور اپنا تعارف آصف علی نام سے کروایا اور انہیں بتایا کہ پاکستانی مہاجر ہوں اور گزشتہ کئی ماہ سے اس ہوٹل میں مقیم ہوں۔ انہوں نے بتایا کہ وہ امریکن ٹورسٹ ہیں اور آج ہی اس ہوٹل میں آئے ہیں۔ اپنے شکار کو اپنے اتنے قریب پا کر انہوں نے مجھے اپنے ٹیبل پر بیٹھنے کی دعوت دی۔ میں ان کے ساتھ ہی بیٹھ گیا۔ ویٹر میری آرڈر دی ہوئی کافی اسی ٹیبل پر لے آیا۔ میں نے بلا جھجک یہ کافی پی لی۔ اس میں کسی چیز کی ملاوٹ کا اس لیے احتمال نہیں تھا کیونکہ اس کا آرڈر میں نے اپنی ٹیبل سے دیا تھا۔ اسرائیلی سفارتکاروں نے محض خانہ پوری اور بھارتی مطالبے کو پورا کرنے کے لیے 3rd کلاس جاسوس بھیجے تھے۔ ان بظاہر امریکیوں کی انگریزی نہ تو امریکی تلفظ میں تھی اور نہ ہی امریکہ کے متعلق ان کی معلومات کسی پاکستانی اسکول کے طالب علم سے زیادہ تھیں۔ ہم باتیں کرتے ہوئے ایک دوسرے کو آنکھوں ہی آنکھوں میں تول بھی رہے تھے۔ ان کے متعلق میرا اندازہ یہی تھا کہ یہ جاسوسی کے علم سے کافی حد تک نابلد صرف پیشہ ور قاتل تھے۔ اس نتیجے پر پہنچنے کے بعد آج رات ہی ان کا کام تمام کرنا اور بھی ضروری ہو گیا تھا۔ ان سے رخصت ہو کر میں ریسیپشن پر چلا آیا اور ان امریکیوں کے متعلق پوچھا تو معلوم ہوا کہ ان کا کمرہ میرے فلور پر
15 नंबर का है। मैं हस्ब मामूल शाम को मरियम के घर गया, लेकिन जल्द ही लौट आया और लॉबी में बैठकर मुख्तलिफ रिसालों की वर्क गर्दानी करने लगा। मैं चाहता था कि उन्हें उनके कमरे में जाता देख लूं तो फिर अपने कमरे में जाऊं। रात 10 बजे के करीब ये बाहर से वापस लौटे और सीधे अपने कमरे में चले गए। 20 मिनट का वक्फा देकर मैं भी अपने कमरे में चला गया। अपना गैस सिलेंडर और जहरीली सुइयों वाला डब्बा चेक किया। होटल में आतिशी असलहे के इस्तेमाल से 100% कत्ल की वारदात बनती थी। ठीक 11 बजे गैस मास्क लगाकर और गैस सिलेंडर हाथ में लिए मैंने अपने कमरे की बत्तियां बुझाईं और दरवाजे से बाहर झांका। हर तरफ खामोशी थी। मैं बे आवाज कदमों से चलता उनके कमरे के दरवाजे तक गया और दस्तक दी। अंदर से आवाज आई, हु इज देयर? मैंने हत्तुल इम्कान आवाज बदलते हुए कहा, वेटर सर, वन मैसेज फॉर यू सर। मैंने वेटरों जैसी टूटी फूटी अंग्रेजी में कहा। अंदर से आवाज आई, वन मोमेंट। मैं बाहर दरवाजे के साथ चिपक कर खड़ा हो गया क्योंकि दायां दरवाजा पहले खुलता था। गैस सिलेंडर मैंने इस तरह पकड़ा हुआ था कि गैस के इखराज के बटन पर मेरी उंगली थी। मैं ये दुआ मांग रहा था कि दरवाजा खुलने से पहले कोई गेस्ट या वेटर इस फ्लोर पर ना आ जाए। दरवाजा खुलने की आवाज आई और साथ ही एक इसराइली वेटर से पैगाम लेने के लिए दरवाजे से थोड़ा सा बाहर निकला। सामने किसी को न देखते हुए उसने बाएं तरफ देखा जहां मैं खड़ा था। मास्क वाला चेहरा देखकर उसे फौरी खतरे का एहसास हुआ। उधर मैंने उसके अपनी तरफ देखते ही सिलेंडर से गैस खारिज करने का बटन दबा दिया। बैक वक्त 2 काम हुए। गैस उसके नथनों में घुसी और वो अपने बचाव के लिए पीछे हटा, लेकिन उसे देर हो चुकी थी। उसके गिरने से पहले ही मैंने उसे धक्का देकर अंदर फेंका और उसे फलांगते हुए दूसरे इसराइली के बेड पर जा पहुंचा। दरवाजा खुलने से लेकर अब तक सिर्फ 7-8 सेकंड गुजरे होंगे। दूसरे इसराइली ने कुछ न समझते हुए भी खतरे को भांपते हुए तकिए के नीचे से रिवॉल्वर निकालना चाहा, लेकिन इससे पहले ही मैं उसके चेहरे पर गैस फेंक चुका था। वो चंद लम्हे बिस्तर में ही फड़फड़ाता रहा और ठंडा हो गया। मैंने पहले दरवाजा अंदर से लॉक किया और दोनों खिड़कियां खोल दी ताकि गैस निकल जाए। दरवाजे के करीब पड़े इसराइली की लाश को मैंने उसके बेड पर डाला। दोनों ने स्लीपिंग सूट पहन रखे थे। मैंने उनके हैंगरों पर लटके लिबास, मुख्तलिफ सामान और बेड्स के साथ जुड़ी साइड टेबल्स की तलाशी ली। तकियों के नीचे से 2 भरे हुए रिवॉल्वर, सामान में से फालतू गोलियां, 2 सिलेंडर और दोनों के बटवे मिले जिनमें अमेरिकी पासपोर्ट और थोड़े से डॉलर थे। दोनों के बटवों से मेरी एक तस्वीर भी मिली। ये तस्वीरें अखबारी नहीं थी बल्कि कैमरे से खींची हुई थी। पस मंजर में अन्नपूर्णा होटल था। किसी ने होटल से मेरे बाहर निकलते वक्त ये तस्वीर उतारी थी। मैंने खिड़कियां बंद की, ये सामान उठाया, कमरे की लाइट बंद करके नाइट बल्ब जलाया और दरवाजा बंद करके अपने कमरे में आ गया। उनका सब सामान, अपना पिस्टल, गोलियां, जहरीली सुइयों का डब्बा, सिलेंडर और गैस मास्क एयर बैग में डाले और दरवाजा लॉक करके नीचे लॉबी में आ गया। होटल में मेरी इस रात दाखिले की एंट्री हो चुकी थी, इसलिए रिसेप्शन पर किसी को बताए बगैर मैं आंख बचाकर होटल से बाहर आ गया और वैन लेकर सीधा मरियम के घर पहुंचा। मेरी आमद का सुनकर वो हड़बड़ा कर उठी। मैंने बैग उसके हवाले किया और कहा कि होटल में मुझसे 2 इसराइली जासूस मारे गए हैं। वो बैग को किसी महफूज जगह पर छुपा कर रख दे। मुझे फौरी वापस होटल पहुंचना है क्योंकि मेरी होटल में वापसी की एंट्री हो चुकी है। सारा वाकया उसे तफसीलन कल बताऊंगा। मरियम ने भी मुझे उस वक्त रोकना मुनासिब न समझा। मैं अपने होटल वापस पहुंचा तो मेरी गैर हाजिरी किसी ने महसूस न की थी। कॉफी शॉप में कॉफी पीने के बाद मैं अपने कमरे में चला गया और लंबी तान कर सो गया। मेरी ज़हनी हालत ऐसी हो चुकी थी कि दुश्मन को मारते हुए मुझे इतना भी अफसोस नहीं होता था जितना किसी को चूहा मारने पर हो। अगले रोज बाद दोपहर होटल की इंतजामिया को इन अमरीकियों की हलाकत का पता चला। उनका दरवाजा मैंने बाहर निकलते वक्त अंदर से लॉक कर दिया था। दरवाजे पर डू नॉट डिस्टर्ब का बोर्ड पहले से ही लटका हुआ था। वो तो हाउस कीपिंग वालों ने कई बार उनके कमरे के चक्कर लगाने के बाद जब बिल आखिर सफाई के लिए मास्टर की से दरवाजा खोला तो उन्हें सोते पाकर बेड शीट्स तब्दील करने के लिए उन्हें जगाना चाहा तो मालूम हुआ कि वो अबदी नींद सो चुके हैं। होटल में शोर मच गया। इंतजामिया ने फौरी पुलिस को इत्तला दी। पुलिस ने आकर तफ्तीश शुरू की तो उन्हें बताया गया कि कमरा अंदर से बंद था और हाउस कीपिंग वालों ने उसे खोला है। पुलिस को फौरी तौर पर कोई सुराग न मिल सका। उनकी लाशें उठवाकर सर्द खाने में भिजवा दी गईं। रस्मी कागजी कार्रवाई और होटल में ठहरे हुए मेहमानों की लिस्ट और मरने वालों का सामान लेकर पुलिस वापस चली गई। इनके शनाख्ती कागजात और पासपोर्ट भी पुलिस को न मिले, इसलिए होटल में तफ्तीश के दौरान अमेरिकन सिफारत खाने से भी पुलिस ने रुजू न किया। मैं जानता था कि पुलिस कोई सुराग न मिलने पर
خاموشی سے واپس تو چلی جائے گی، لیکن ان کی فائلوں میں انتھے قتلوں کی فہرست میں 2 کا اضافہ ہو چکا ہے جسے وہ یوں ہی ہضم نہیں کریں گے۔ اور یہی ہوا۔ مریم کو ساری واردات کی تفصیل بتا کر اور اس سے یہ عہد کر کے کہ آئندہ اس کو جانتے بوجھتے لا علم رکھ کر میں کوئی ایسی بات نہیں کروں گا، جب میں رات گئے اپنے ہوٹل واپس پہنچا تو معلوم ہوا کہ پولیس کی خاصی بڑی نفری ہوٹل میں ایس پی کی سربراہی میں موجود ہے، اور ایس پی اپنے ماتحتوں کے ساتھ ہوٹل کے ملازمین کے علاوہ وہاں ٹھہرے ہوئے مہمانوں سے بھی پوچھ گچھ کر رہا ہے، اور سب کے کمروں کی تلاشی بھی لی جا رہی ہے۔ ہر کمرے کی طرح میرے کمرے کے باہر بھی ایک سپاہی کھڑا تھا۔ دروازہ کھولنے پر وہ میرے ساتھ ہی کمرے میں داخل ہوا۔ میں نے چند منٹ یوں ہی کمرے میں گزارے اور کمرہ بند کر کے کافی شاپ میں آ گیا۔ کئی مہمانوں سے تفتیش کر کے جب میری باری آئی تو ایس پی نے کافی شاپ میں نہایت شرافت سے مجھ سے تفتیش کا آغاز کیا۔ میں نے اسے گھڑی گھڑائی کہانی سنائی کہ میں مشرقی پاکستان میں چٹاگانگ میں تھا۔ جب سکوت ڈھاکہ کا سانحہ پیش آیا تو میں کئی برس چٹاگانگ کے پہاڑی سلسلے میں چکما قبائل کے مرکزی گاؤں رانگا ماٹی میں رہا، کیونکہ اس قبیلے کا سردار میرا گہرا دوست تھا۔ میں چند ماہ پہلے ہی کھٹمنڈو پہنچا ہوں اور پاکستانی سفارت خانے میں رجسٹرڈ پاکستانی مہاجر ہوں۔ ایس پی نے میری ساری رویداد خاموشی سے سنی۔ اب سوال و جواب کا سلسلہ شروع ہوا۔ ایس پی نے کہا کہ آپ اتنے مہنگے ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے ہیں جبکہ پاکستانی مہاجر تو یہاں خستہ حالی میں زندگی گزار رہے ہیں۔ میں نے کہا کہ مہاجر ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ مالی طور پر بھی لازمی کمزور ہو۔ میں اپنا تمام سرمایہ ہمراہ لایا ہوں اور اپنے معیار کے مطابق رہ رہا ہوں۔ میں ضرورت مند مہاجروں کی مالی امداد بھی کرتا ہوں۔ ایس پی نے کہا جب آپ مالی طور پر خوشحال ہیں تو اپنا ٹکٹ خرید کر پاکستان کیوں نہیں چلے جاتے؟ میں نے کہا کہ میرا چھوٹا بھائی بھی ڈھاکے میں تھا اور میں اسی کے انتظار میں یہاں رکا ہوا ہوں۔ آخری اطلاعات کے مطابق اس نے بھی ڈھاکہ میں کہیں پناہ لے رکھی ہے۔ وہ یہاں آ جائے تو میں اسے لے کر فوری یہاں سے چلا جاؤں گا۔ ایس پی نے پھر کہا کہ ہمیں معلوم ہوا ہے کہ پاکستانی سفارت خانے میں آپ کے ساتھ خصوصی طور پر اچھا برتاؤ کیا جاتا ہے۔ میں نے کہا یہ درست ہے، اس کی وجہ محض میری مالی خوشحالی ہے۔ آپ نے بھی اس ہوٹل میں اپنی تفتیش کے دوران میرے ساتھ جو رویہ اپنایا ہے، ایسا رویہ ہر مہاجر کے ساتھ یقیناً نہیں ہوگا۔ ایس پی نے پھر کہا کہ ہمیں آج ہی کسی ذریعے سے ایک بھارتی اخبار ملا ہے جس میں آپ کی تصویر کے ساتھ یہ لکھا ہوا ہے کہ آپ مہاجر نہیں بلکہ پاکستانی جاسوس ہیں۔ میں نے ہنستے ہوئے جواب دیا ہے ایس پی صاحب، بھارت ہمارا دشمن ہے، ہماری اس سے 3 جنگیں ہو چکی ہیں۔ اس نے ہماری غفلت اور سیاسی بے چینی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ہمارے ملک کے 2 ٹکڑے کر دیے۔ جہاں تک بھارتی اخبار میں میری تصویر اور پاکستانی جاسوس ہونے کا لکھا ہے تو مجھے اس کا علم ہے، یہ بالکل من گھڑت بات ہے۔ چٹاگانگ میں ایک ہندو مارواڑی سے میری کاروباری رقابت تھی۔ مشرقی پاکستان میں ملٹری ایکشن کے بعد وہ کلکتے بھاگ گیا۔ جب میں نیپال آنے کے لیے بنگلہ دیش سے کلکتے پہنچا تو وہاں اتفاقاً چورنگی کے قریب اس سے آمنا سامنا ہو گیا۔ وہ بڑی آؤ بھگت سے مجھے ملا اور رات کے کھانے کی دعوت دی۔ یہ سمجھتے ہوئے کہ وہ ان حالات میں کاروباری چپکلش کو بھول چکا ہوگا، میں نے اس کی دعوت قبول کر لی۔ ایک بڑے ریسٹورانٹ میں جب ہم کھانا کھا رہے تھے تو اس کے فوٹوگرافر نے میری کئی تصویریں اتار لی۔ کھانے کے بعد میں واش روم میں گیا۔ واپسی پر میں نے دیکھا کہ کلکتہ پولیس کے 2 آفیسر اس کے پاس کھڑے تھے۔ میں سمجھ گیا کہ اس نے مجھے پکڑوانے کے لیے جال بچھایا تھا۔ میں واش روم کے روشن دان سے نکل کر اپنے ہوٹل گیا اور افراتفری میں ہوٹل چھوڑ کر بذریعہ ٹرین پٹنہ اور پھر یہاں پہنچا۔ مجھے پکڑوانے میں ناکامی کے باعث جھلا کر اس مارواڑی نے میری تصویر میں میرے چہرے کے ساتھ مختلف لوگوں کے دھڑ اور ایک تصویر میں صرف میرا چہرہ کسی شخص کے چہرے پر لگا کر جو کسی خاتون کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا فوٹو تیار کروائے اور اخباروں میں شائع کروا دیے۔ ایس پی یقینی اور بے یقینی کی کیفیت سے 2-4 میری باتیں سن رہا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ ایس پی صاحب آپ تو منجھے ہوئے پولیس آفیسر معلوم ہوتے ہیں، سچ بتائیے کیا میں آپ کو جاسوس دکھائی دیتا ہوں؟ میرے جیسے قد و قامت کے آدمی تو ہزاروں میں فوراً پہچانے جاتے ہیں، اور ایسے انسان کو جاسوس بنانا تو جاسوسی کے پہلے اصول کے خلاف ہے۔ ایس پی میری یہ بات اور اپنی تعریف سن کر خاصا متاثر نظر آیا۔ اس نے کہا کہ آپ ٹھیک کہتے ہیں، دشمنی میں لوگ بہت دور تک چلے جاتے ہیں۔ آپ کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا ہوگا، اور پھر ہمارے پاس آپ کے خلاف ثبوت ہی کیا ہے؟ صرف ایک بھارتی اخبار جس میں آپ کی فوٹو اور آپ کے خلاف الزامات شائع ہوئے ہیں جو ان کے بقول آپ نے بھارت میں کیے۔ نیپال میں آپ پر کوئی الزام نہیں۔ اگر بھارت کو آپ کی ضرورت ہے تو انٹرپول کے ذریعے ہماری حکومت سے رابطہ کرے۔ اخباروں اور خصوصی طور پر بھارتی اخباروں کی خبریں تو تمام تر جھوٹ پر مبنی ہوتی ہیں۔
बंदरगाह ना होने के बायस हमारी कमजोरी से फायदा उठाकर भारत हम पर ऐसी ही बातों को जवाज बनाकर नाजायज दबाव डालता है जिनका हकीकत में नामो निशान तक नहीं होता। अगर ये दो मरने वाले भारतीय होते तो फिर भी आप पर शक करने का जवाज बन सकता था, लेकिन ये दोनों तो होटल रजिस्टर के मुताबिक अमरीकी और कल ही चेक इन हुए थे। इनसे आपकी दुश्मनी की कोई वजह नहीं हो सकती। मुझे अफसोस है कि मैंने आपको जहमत दी और आपका वक्त बर्बाद किया। ये कहकर वो उठ खड़ा हुआ, मुझसे हाथ मिलाया और होटल के दूसरे मेहमानों की तरफ चला गया जो तफ्तीश के इंतजार में कॉफी शॉप में बैठे थे। नेपाल के रस्म रिवाज के मुताबिक पुलिस या किसी भी सरकारी महकमे के अफसरान को तोहफे में अगर शराब पेश करें तो उसे रिश्वत या नाजायज तस्वुर नहीं किया जाता। मैंने होटल के बाहर से सबसे महंगी स्कॉच विस्की की बोतल खरीदी और एसपी को जाकर बतौर तोहफा पेश की। सबके सामने उसने शुक्रिया से मेरा तोहफा कबूल किया। मेरे कहने पर उसने अपने एक मातहत को हुक्म दिया कि मेरे कमरे के बाहर खड़े सिपाही को फौरन हटा दिया जाए। मैं कमरे में आया। अल्लाह पाक का करम था कि मैंने मरियम से गुज़श्ता रात उसे दिया हुआ असलहा वापस नहीं लिया था, वरना अगर मेरे कमरे की तलाशी होती तो मैं बहुत बड़ी मुसीबत में फंस जाता। मैं सोच रहा था कि आज से पहर इन अमरीकियों की हलाकत का पता चला और चंद घंटों के अंदर ही मेरी तस्वीर वाला अखबार पुलिस को पहुंचा दिया गया। यकीनन कोई मेरे खिलाफ इल्जामात और सबूत इकट्ठे किए बिल्कुल तैयार बैठा था। यह सिर्फ भारतीय सिफारत खाना ही हो सकता था, लेकिन सिफारत खाने को भी इतनी जल्दी किसने इत्तला दी? ये यकीनन होटल मुलाजिमीन में से कोई होगा जो तमाम खबरें भारतीय सिफारत खाने को पहुंचाता था, वरना अमरीकियों के हलाक होने से भारतीय सिफारत खाने का क्या वास्ता और अमेरिकन सिफारत खाने में मेरी तस्वीर वाले अखबार का क्या काम? अब मुझे होटल मुलाजिमीन में से उस भारतीय एजेंट का सुराग लगाना था जो किसी वक्त भी मेरे लिए इंतहाई नुकसानदेह साबित हो सकता था। अपने चीनी दोस्तों को मैंने होटल में पुलिस देखते ही बाहर से रुखसत कर दिया था। उनके लिए कमरा भी मैंने अपने ही नाम से बुक किया था। मुझे अपना असलहा खुसूसन पिस्टल रखने की ऐसी आदत पड़ चुकी थी कि उसके बगैर मैं खुद को अधूरा महसूस करता था। अपनी जिंदगी बचाने के लिए मैंने उसका भरपूर इस्तेमाल किया और अब भी हालात ऐसे थे कि मुझे किसी वक्त भी उसकी जरूरत पड़ सकती थी। मैं रात 1 बजे तक अपने कमरे में रहा और फिर चीनी दोस्तों के कमरे में जाकर सो गया। अगली सुबह मैंने मरियम को गुज़श्ता रात पुलिस की कार्रवाई की तफसील बताई। वो बहुत मुतफक्किर थी। मैं भी जानता था कि गैर महसूस तरीके से मेरे गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको हमारी एपिसोड पसंद आई होगी। जाने से पहले इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम कहानियाँ बिला ताखीर मिलती रहें। और ज़रूर हमें अपनी राय से आगाह कीजिए कि आपको हमारी कहानी कैसी लग रही है। हम मज़ीद कहानियाँ लेकर जल्दी हाजिर होंगे। अपना बेहद ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।